چشتیاں کے سفاری پارک میں فرسٹ انٹر ڈسٹرکٹ جنوبی پنجاب پاک ایس ایس ننجا کراٹے چیمپئنشپ کا انعقاد کیا گیا۔ رپورٹ کریں گے حافظ محمد بشیر۔ جی بالکل، چشتیاں جہاں کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں وہاں ہسپتال ویران ہوتے ہیں۔ چشتیاں سفاری پارک میں فرسٹ انٹر ڈسٹرکٹ جنوبی پنجاب پاک ایس ایس کراٹے چیمپئنشپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں بہاولپور خانے وال، حاصل پور اور میزبان چشتیاں کی ٹیموں نے حصہ لیا۔ سخت مقابلے کے بعد میزبان چشتیاں کی ٹیم نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی۔ تقریب میں چشتیاں بھر اور دیگر مضافاتی علاقوں سے تعلق رکھنے والے سیاسی و سماجی شخصیت نے شرکت کی۔ چیمپئن شپ کے اختتام پر پوزیشن ہولڈر کو شیلڈوں اور میڈل سے نوازا گیا۔ کیمرہ مین ارشد ہاشمی کے ساتھ حافظ محمد بشیر، نمائندہ سٹی نیوز، چشتیاں۔